بسم اللہ الرحمن الرحیم Hey السلام there. علیکم ورحمۃ اللہ Subscribe to my وبرکاتہ۔ channel تناول and اسلامک also شبیر press سے this ہم bell اپنے icon. ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ معزز ناظرین، جیسا کہ سردی کا موسم ہے تو اس موسم کے اندر کھانسی کی بیماری بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اس میں افاقہ کے لیے کون سا عمل کیا جائے، تو ہم یہ عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ تو سردی کے موسم میں کھانسی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور کھانسی کی کوئی بھی قسم ہو، بلغمی کھانسی ہو یا خشک کھانسی ہو، کالی کھانسی ہو، عام کھانسی ہو، کوئی بھی دمے کی وجہ سے کھانسی کا شکار ہوں، یا پھر ٹی بی کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہو، کسی بھی طرح کی کھانسی ہو، تو اس کے لیے بہت ہی مجرب عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ یہ عمل کریں، معمول بنائیں، کچھ دن تک یہ عمل کریں، انشاءاللہ ہم خطرناک سے خطرناک کھانسی کا یہ علاج ہو جائے گا۔ تو عمل یہ ہے کہ سورہ اخلاص 41 مرتبہ سورہ اخلاص کو آپ نے پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے۔ اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور 41 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور اس پانی پر دم کریں، اور مریض اس پانی کو پیے، انشاءاللہ اس سے افاقہ ہو جائے گا۔ وما علینا